الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، جس طرح چھوٹے چھوٹے سوراخ بند کمرے میں سورج طلوع ہونے کا پتہ دیتے ہیں، اسی طرح چھوٹی چھوٹی باتیں انسان کا کردار نمایاں کرتی ہیں۔ ہم سکول اس لیے آتے ہیں کہ اپنے کردار کو بھی اچھا بنا سکیں۔ ہمیشہ مسکرا کر بات کرنی چاہیے، کیونکہ سنت ہے، اور آپ کو پتہ ہے ایک سنت پہ عمل کرنے کا ثواب 100 شہیدوں کے برابر ملتا ہے۔ سلام میں پہل کریں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں، یہ نہ دیکھیں کوئی مجھے سلام کرے بلکہ آپ کریں۔ اور جتنی محنت کل کی تھی آج اس سے زیادہ کرنی ہے، کیونکہ پڑھنا تو ہے ہی۔ تو آج ہم پڑھیں گے بے پے ٹے تے سے۔ یہ حروف تہجی ہیں، آپ دیکھ لیں، یہ بالکل ایک ہی طرح لکھے جاتے ہیں، صرف نقطوں کا فرق ہے۔ بے کے نیچے ایک نقطہ، پے کے نیچے تین، ٹے کے اوپر توئے اور تے کے اوپر دو۔ تو پہلے ہے بے سے بسم اللہ، ہر کام کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں۔ پھر صبح جب آپ رات کو سوتے ہیں تو کس پہ سوتے ہیں؟ بستر پہ، شاباش۔ تو ب سے بستر۔ پھر آپ سکول ایک بستہ لے کے آتے ہیں تو بے سے آپ کا بستہ بھی بنتا ہے۔ پھر آپ نے سر پہ آپ کے بال ہیں اللہ تعالیٰ نے دیے ہوئے، تو بے سے بال۔ پھر اگر آپ اپنے جسم کو دیکھیں تو بے سے بازو۔ تو یہ ساری چیزیں بے سے بازو۔ اور آپ نے بلی بھی پالی ہوگی، آپ کے ہمسایوں کے گھر میں ہوگی، تو بے سے بنتی ہے بلی، اور بے سے بنتی ہے بکری۔ اور پھر آپ کے گھر میں آپ کی بڑی بہن ہوگی جن کو کہتے ہیں باجی، تو بے سے بنتا ہے باجی۔ اور والد صاحب کو باپ بھی کہتے ہیں، آپ کے جو ابو ہیں باپ، با باپ، بے سے باپ۔ اس کے علاوہ بے سے کیا بنتا ہے؟ بہن اور بھائی، دونوں بے سے شروع ہوتے ہیں۔ یہ الفاظ ہیں جو ہمارے ارد گرد بے سے شروع ہوتے ہیں۔ پھر ہے پے، پے کے نیچے تین نقطے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے تو اللہ نے ہمیں کیا دیے ہیں؟ پاؤں دیے ہیں، جو پے سے شروع ہوتے ہیں، پاؤں پاؤں۔ پھر ہمیں زندگی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے پانی، پانی کے بغیر تو نہ جانور زندہ رہ سکتے ہیں نہ پودے، پانی۔ پھر پانچ، ایک ہاتھ میں پانچ انگلیاں، پانچ بھی پے سے شروع ہوتا ہے۔ پھر آپ دیکھیں صبح جب آپ فجر کے لیے اٹھتے ہیں تو پرندے چہچہاتے ہیں، ان کی آوازیں آتی ہیں، تو پرندہ پے سے شروع ہوتا ہے۔ پھر گرمی میں جب آپ، گرمی لگتی ہے، پنکھا چلاتے ہیں تو پے سے پنکھا۔ پھر اس کے بعد آتا ہے تے، تے کے اوپر دو نقطے ہوتے ہیں۔ اور جب آپ خوش ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ تالی بجاتے ہیں، تو تے سے تالی۔ اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا جب بہار کا موسم ہوتا ہے تو تتلی پھولوں پہ بیٹھتی ہے، تو تے سے تتلی، تتلی۔ پھر تالا، جب گھر سے باہر جاتے ہیں تو دروازوں کو تالا لگا دیتے ہیں، تو تے سے تالا۔ پھر اگر آپ اپنی ایک دو تین گنتی میں، تے سے تین۔ اب ہم آ جاتے ہیں ٹے کے اوپر۔ ٹے جو ہے اس کے درمیان میں ایک چھوٹی سی توئے ہوتی ہے، تو ٹے سے کیا بنتا ہے؟ لال لال ٹماٹر، مزے مزے کا ٹماٹر، سبزی کا نام ہے، کچی بھی کھاتے ہیں، پکا کے بھی کھاتے ہیں۔ پھر ہے، آپ نے ساتھ میں ضرور پہنتے ہوں گے، ٹوپی، ٹے سے ٹوپی۔ اور پھر اس کے بعد ہے ٹے سے ٹب، ٹب۔ آپ اور بھی لفظ سوچ سکتے ہیں، سے کے اوپر تین نقطے ہوتے ہیں، سے سے کیا بنتا ہے؟ سمر، سمر جو ہے وہ پھلوں کو کہتے ہیں، سے سے سمر۔ تو اب آپ کے یہ لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ الٹے ہاتھ پہ تصویریں ہیں، اور رائٹ سائڈ پہ سیدھے ہاتھ پہ لفظ لکھے، حرف لکھے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ ویڈیو روکیں اور جو تصویر ہے اس جس نام سے شروع ہوتی ہے اس کا حرف اس سے ملائیں۔ تو یہ دیکھیں، ٹماٹر ہے، پاؤں ہے، بستر ہے اور تالا ہے۔ پھر یہ ایک اور تصویریں ہیں، ان کو بھی جس لفظ سے شروع ہوتی ہیں اس سے ملائیں، جیسے پانی، بستہ، تتلی۔ اور یہ ہے، یہاں پہ ویڈیو روکیں کیونکہ آگے اس کا۔ تو یہ ہو گیا پانی، ٹوپی، تتلی اور پنکھا۔ اب یہ کچھ تصویریں لکھی ہوئی ہیں، اب یہاں پہ آپ نے وہ لفظ لکھنا ہے جس سے، حرف لکھنا ہے جس سے یہ شروع ہوتی ہیں۔ تو یہ ہے بستر، تو یہ بے سے، یہ بستہ ادھر، اس کے سامنے کیا لکھیں گے؟ بے، شاباش۔
اور یہ کیا ہے؟ پانی. تو ادھر کیا لکھیں گے؟ شاباش پے پانی. اور یہ کیا ہے؟ پنکھا پے سے پنکھا, ادھر پے لکھیں گے. اور یہ کیا چیز ہے؟ ٹماٹر شاباش, ادھر کیا آئے گا؟ ٹماٹر ٹے. اور یہ کیا ہے؟ ٹوپی, تو ادھر آئے گا ٹے ٹے ٹوپی. اور یہ کیا ہے؟ تتلی, تتلی کس سے شروع ہوتی ہے شاباش؟ تے سے. اور یہ کیا ہے؟ تالا شاباش, آپ تو بھی بڑے جینیس ہیں. اور یہ ہے سمر, سے سمر, پھلوں کو سمر کہتے ہیں. اب یہ آپ لکھنے کی پریکٹس کریں, یہ ایروز لگے ہوئے ہیں کہ بے کو سیدھے ہاتھ سے شروع کر کے کس طرح سے لکھتے ہیں. صرف ایک ہی طرح لکھائی ہے ان کی, بے پے تے ٹے سے. صرف آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ بے کے نیچے ایک نقطہ, پے کے نیچے تین نقطے, تے کے اوپر دو نقطے, ٹے کے اوپر چھوٹی توے ہوتی ہے, اور سے کے اندر تین نقطے ہوتے ہیں. تو یہ آپ پریکٹس کریں گے تو پھر ہی آپ کو آئے گا. پھر جب ہم ان کے الفاظ بناتے ہیں تو ان کی آدھی شکلیں بن جاتی ہیں. یہ جب کسی شخص لفظ کے ساتھ ملتے ہیں تو چھوٹے ہوتے ہیں, اور آخر میں آتے ہیں تو پورے ہوتے ہیں, جیسے تاپ, بات, باٹ. تو جب ایک آخر میں لفظ آتا ہے تو وہ پورا ہوتا ہے, لیکن آپ نے دیکھا جب الف کے ساتھ ملتا ہے تو وہ یہ الفاظ چھوٹے ہو جاتے ہیں. تو اس کی بھی آپ لکھنے کی پریکٹس کریں, بابا بات باٹ, پاپا بات, تاپ تاپ, ٹاٹا ٹاٹ. آپ دیکھیں کہ با میں سرخ رنگ کی بے جو ہے وہ چھوٹی ہوگی ہے, الف ساتھ مل گیا, اور اسی طرح تا میں تے چھوٹی ہوگی ہے, لیکن بات میں تے آخر میں ہے تو وہ پوری ہے. یہ کچھ اور پریکٹس کے لیے آپ کے الفاظ ہیں, بابا بات آپ اور آٹا. تو آپ کو امید ہے کہ سبق پسند آیا ہوگا. اس کو لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.